जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सब खैर खैरियत है? अल्लाह ताला के फजल करम से मेरी यकीन है कि सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला अपनी रहमत अपना फजल करे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो मैं आपको एक वीडियो दे रहा हूँ, इसमें इंशाअल्लाह ताला आप बहुत खुश होंगे, इसलिए कि इसमें मैं वो काम आपको बता रहा हूँ कि जो शायद किसी ने पहले बताया या नहीं बताया। तो मैं तो बता रहा हूँ आपको। ठीक हो गया जी? तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से ये बहुत ही अक्सीरी नुस्खा है, जिसमें आप ऐसा करेंगे। ये कायाकल्प है। कायाकल्प समझते हैं? ये इंसानी जो बीमारियाँ हैं उन पे भी बहुत ज़्यादा काम करता है, अक्सीरी है। तो ये दूसरी तरफ भी काम करता है, कीमिया पे भी काम करता है। ये आपको एक मैं तांबा बताने लगा हूँ, बहुत आसान तरीका है, थोड़ा सा टाइम लेगा बनने में। तो ये वो ज़माने का नुस्खा है जब सच्चाई ज़्यादा होती थी, झूठ कम होता था और लोग मेहनत करते थे। ठीक है जी? तो जिन दोस्तों ने कल का नुस्खा सुना है, पता नहीं उनको पसंद आया है। काफ़ी दोनों लोगों को पसंद आया, तो एक दो दोस्त हैं बीच में जिन्हें पसंद नहीं आता। क्यों नहीं आता, वो उनकी अपनी सोच है, उनके मतलब मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं तुमसे ये कहता हूँ कि यार देखो, मेरा नुस्खा जहाँ पे आपको पसंद नहीं आ रहा, आप ऐसा करें जहाँ पे वो आपको महसूस होता है कि ये चीज़ गलत मैंने बताई है, तो उसको दुरुस्त कर दो। कोई हर्ज नहीं है, सीखने सिखाने में कोई हर्ज नहीं है। क्योंकि मैं तो एक हमेशा की तरह मैं तो एक तालिब इल्म हूँ। ठीक है कि नहीं? तो तालिब इल्म ही होता है। वो जिस उम्र में भी हो, उसका कोई मकसद नहीं होता कि वो अपने आप को कुछ करके दिखाए या बता सके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज एक अरमान है, हम तांबे को कुश्ता करेंगे। वाइट नहीं होगा। ये जो ड्रामा साजी होती है ना, वाइट ये कर देता है वो कर देता है, वो अलग बात है। तांबा कुश्ता ही काम करता है, वो वाइट हो या स्याह हो, काम करता है। ये मेरा तजर्बा है, जहाँ तक मेरा अपना प्रैक्टिकल है। वाइट करके भी देखा है, वो भी हो जाती है, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा, तो साहबे नुस्खा जिन्होंने हमें ये नुस्खा एक किताब से मुझे मिला, जो जंग अजीम और उसके कुछ पहले कुछ बाद में ये लिखी गई थी। तो मैंने जब इस नुस्खे पर तवज्जो की तो मेरा दिल किया भी मैं खुद इसको बना लूँ और उसको इस्तेमाल में लेकर आऊँ। तो अभी मैं सोच रहा था कि मेरे दोस्त है वज़ीर गखर मंडी हकीम मोहम्मद जुवैद साहब, उन्होंने कहा जी हमें कोई नुस्खा बताएं। मैंने कहा ये मैं प्रैक्टिस करने लगा। उन्होंने बोला कि आप करने लगे, मैं कर देता हूँ। मैंने कहा आप कर लें, कोई हर्ज नहीं है। उन्होंने ये नुस्खा फिर बनाया। उसमें थोड़ी सी मिसिंग हुई। वो बेचारे बड़ी मेहनत की उन्होंने। मिसिंग कैसे हुई कि जहाँ पे ऊपर नीचे देना था ना गुद्दा, मतलब दाबू जिसको कहते हैं, नुगदा जिसको कहते हैं, वो नुगदे को साथ खरल कर करके खुश करते थे। ज़रा बात समझें, कितनी मेहनत होगी। ठीक है ना? तो अब ऐसा करें आप लोग कि एक तोला या कोई जो टवा पैसा होता है, जिसमें सब लोगों को पता है, सब दोस्तों को पता है कि ये टवा पैसा है जी। तो साफ तांबा, अगर टवा पैसा नहीं मिलता तो फिर आपको तांबा साफ़ करना पड़ता है। क्योंकि साफ़ करने का तरीका पहले मैं पेश कर दूं, जिससे आप लोग बखूबी वाकिफ़ होंगे, पर फिर भी मैं बता देता हूँ। वो ये है कि आपने आधा पाव इमली ले लें, खाने वाली इमली जो बचपन में खाया करते थे, और उसमें 3 पाव पानी डाल दें और गर्म पानी डालकर रख दें रात को। सुबह पानी उड़ाएं, जब 1 पाई या 1.5 पहिया पानी रह जाए तो उसको आप कपड़े में डालकर दूसरे बर्तन में पानी अलग कर लें, छान कर दबा कर। तो बाकी फूक एक साइड पे कर दें। वो जो आपके पास पानी बचेगा उसमें आप 20-25 ग्राम तक तांबा बना लें। 20-25 ग्राम तांबा लें, उसको चढ़ देकर उसमें भिजवा दें। तकरीबन आप
ایسا کریں کہ 8 بلکہ 11 بجاوے دے دیں، با کمال تانبا بنتا ہے، تو وہ آپ کا تانبا بہت اچھی طرف چلا جائے گا۔ اب اس میں سے آپ نے 1 تولہ لے کر اس کا پتلا بنا لیں، ٹھیک ہے۔ تو کوار گندر لے کر، گندک 2 تولے لے کر اس کے اوپر لیپ کر دیں۔ کوار گندر کے ساتھ گندک ملا کر اس تانبے کے اوپر آپ لیپ کریں گے۔ جب آپ لیپ کریں گے تو پھر اس کو خشک کریں گے۔ جیسے یہ خشک ہو جائے گندک اور یہ، تو آپ نے 1 پہیا کوار گندر مزید لینی ہے، اس کو برتن کے اندر ڈال کر جس کنی میں نگدا وغیرہ کا گیس بننے والی چیز کا آپ لوگ نگدا دیں گے تو وہ اس کا خلا کم سے کم 2 گنا یا 3 گنا ہونا چاہیے۔ جس میں آپ نے 1 پہیا لینا تو اس میں 3 پہیے کی گنجائش ہونی چاہیے، پھر اس کے پھٹنے کا چانس بہت کم ہوتا ہے۔ اور جو بھی برتن لگانا ہوتا ہے کجی وغیرہ، اس کو پہلے اچھی طرح گل حکمت کر لیتے ہیں، منہ چھوڑ کر ڈھکن کو الگ کر لیا جاتا ہے اور کجی کو الگ کر لیا جاتا ہے۔ اب آپ نے اس کے اندر 1 پہیا نقطہ رکھا، آدھا پہیا رکھا، اوپر یہ ٹکی رکھ دی، یہ جو تانبے والی ہے جو گندک 2 تولے والی ہے اوپر رکھا۔ یہ ایسا طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کی سوچ سے بالا تر ہے نسخہ، یہ کیا کر سکتا ہے، یہ خود تجربہ کریں گے، لوگ کر کے بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ تو اس کو آپ نے نا 5 کلو کی آگ دے دینی ہے۔ کتنی؟ صرف 5 کلو کی توے میں دے دیں، نیچے اوپر آگ دے، اس میں پارا نہیں ہے، جو پارا ہوتا ہے اس کو اوپر سے آگ دی جاتی ہے، نیچے سے دی نہیں جاتی۔ تو پھر اس کو نکالیں۔ کسی وقت تو یہ پہلی آگ میں ہی پاؤڈر ہو جاتا ہے، پھوٹک ہو جاتا ہے، کسی میں زیادہ بھی میں ہو جاتا ہے، پھر پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آپ نے جس حالت بھی ہو، اگر پاؤڈر بن گیا تو پھر اس کے ساتھ گندک اور ملا کر اس کی ٹکی بنا لیں، کوار گندر کے ساتھ سکا کر ٹکی سکا کر پھر اس کے اندر رکھ دیں، کوار گندر کے نقدے کے اندر، پھر اس کو 5 کلو کی گل حکمت کر کے آگ دیں۔ یہ آپ نے 7 عمل پورے کرنے ہیں، 7 مرتبہ گل حکمت آپ کو کرنی پڑے گی اور 1 تولے تانبے کو، اور 7 دفعہ آپ اس کو آگ دیں گے، کوار گندر سے اور گندک سے ٹکی بنائیں گے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب جناب آپ نے جب 7 بار آپ کا عمر ہو گیا تو اب اس کے ساتھ آپ نے 1 تولہ پارا مصفہ، جیسے کہ ایک دن ایک دوست پتہ نہیں مذاق کر رہا ہے یا اس کی اپنی محبت تھی کہ جی پارا مصفہ کر کے میں نے بتایا، تو میں پھر بتا دیتا ہوں کہ پارا اور نمک اور نشادر ہم وزن اور تیزاب نمک بھی ہم وزن، اور ان دونوں کو اچھی طرح کھرل کر لیں، پارے سمیت۔ تیسرا نمک، نشادر اور پارا، اس کو کھرل کریں، پھر اس میں جب یہ حل ہو جائے کھرل میں تو پھر اس کے اندر 1 بوند کر کے یہ ڈالتے جائیں تیزاب۔ تو تولے کا عمل کرنا ہو تو تولا لگانا ہے، پارا تولا لینا ہے تو باقی چیزیں بھی تولا ہے، اگر پارا زیادہ لینا ہے تو باقی چیزیں بھی ہم وزن لگانی ہے۔ تو جیسے وہ گارشر بن جائے اس کو آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ رگڑ کر پھر اس کو گرم پانی سے اچھی طرح دھو کر صاف کر لیں۔ اب وہ پارا جو ہے یہ جو آپ کا کشتہ بن گیا ہے تانبا، اس کے ساتھ آپ نے کھرل کرنا ہے، اچھی کھرلائی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ بڑی جلدی پارا اس میں ہضم ہوتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ آپ نے 2 تولے پھر گندک کی لگانی ہے، اور کوئی چیز نہیں لگانی سوائے گندک کے، یہ بات کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ پھر آپ نے اس کو ویسے ہی آگ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی ٹکی بنائی، سکانے کے بعد پھر آپ نے اس کو نیچے لے جانا، اوپر سے 5 کلو کی آگ دینی ہے۔ اب ٹوے میں اس کو نیچے رکھنا ہے، نیچے 1 کلو پاتیاں ڈال لینی ہیں گوبر کی، اور اوپر سے آپ نے باقی رکھ کر آگ لگا دینی ہے۔ نگدا کوار گندر کا دینا ہے 1 پہیا کا۔ اب اس کو نکالنا ہے، نکالنے کے بعد اس کا وزن کرنا ہے، دیکھنا ہے اس میں پارا کتنا رکا ہے اور کتنا چلا گیا ہے۔
جو رک گیا ٹھیک ہے، جو نہیں رکا اس میں اب اور ملا لیں، اتنا پارا اور ملائیں جتنا بیچ میں سے کم ہو گیا، تو یہ 7ویں جگہ پہ جا کر پورا مکمل تولا ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کے پاس یہ 2 تولے تیار ہے اکثیر، اس میں بھی 7 عمل کرنے ہیں آپ نے پارے کے ساتھ۔ جتنا پارا کم ہوگا اتنا پارا ڈالیں گے، ڈال کر پھر کیا کریں گے، پھر اس کی کھرلائی کریں گے، کوار گندل کا پانی ڈلائیں گے، پھر اس کی ٹکی بنائیں گے، پھر سکھائیں گے، پھر کوار گندل کا نقطہ لیں گے، اوپر نیچے دے کر گرک مت کر کے پھر اس کے اوپر سے 5 کلو کی آگ دیں گے۔ اب یہ پارا آ گیا تو پھر نیچے 1 کلو 4 کلو اوپر سے آگ دیں گے۔ یہ ہو گیا جی نسخہ ہمارا برابر۔ ٹھیک ہے۔ اب ادھر سے آپ کو نکلے گا قوت واہ کے لیے اس کو دیا جائے گا، معدے کی طاقت کے لیے اس کو دیا جائے گا، جسمانی پٹھوں کی طاقت کے لیے اس کو دیا جائے گا، جو اس چیز پہ ایگری ہے کہ میں گھی اور دودھ یوز کر سکتا ہوں۔ اگر جو کہتا ہے میں دودھ گھی نہیں اپنا استعمال کر سکتا یا میں نہیں لے سکتا، تو یہ کبھی بھی اس آدمی کو دوائی نہیں دینی، یہ یاد رکھیں۔ تو یہ 4 مجازوں پہ چل رہی ہے، 1 مجاز پہ نہیں، یہ 4 مجازوں پہ چلے گی، یہ بات یاد رکھنا۔ اگر اس کو مکھن ملے تو 1 تولا، ٹھیک ہے، اس کی خوراک ہے 1 رتی 2 رتی، اس سے زیادہ نہیں آپ نے دینی، ٹھیک ہے، بلکہ 1 چاول سے لے کر 1 رتی تک آپ دیں، 2 چاول 3 چاول 4 چاول دیں، 1 رتی تک بہت ہے خوراک اس کی، اس سے زیادہ نہیں دینے۔ تو جس کے پاس نہیں ہے مکھن نہیں مل رہا تو وہ ملائی استعمال کر سکتا ہے، 2 تولے سوری یار 2 سٹاک ملائی، مکھن 1 سٹانگ، ملائی 2 سٹانگ، اور اس کے ساتھ آپ نے خوراک میں دودھ اور گھی لازمی لینا۔ یہ تو ہو گیا اب خوراکی، جسمانی، اکثیری، کایا کلپ، جو کھائے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے توبہ کر کے کھائے کہ اللہ پاک جو میں نے آج تک گناہ کیے ہیں، زنا کیے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں، میں آئندہ نہ گناہ کروں گا نہ زنا کروں گا، تو مجھے معاف کر دے، میں نے بھی سب کو معاف کیا ہے، تو یہ دوائی استعمال کرنے لگا ہوں، تو اے اللہ شفا ڈال دے۔ یہ نیت رکھنی ہے، یہ نیت نہیں رکھنی کہ میں نے نیت کھانی اس کو کھانا اور اس کے بعد میں نے پھر حرامی کام کرنے ہیں، تو پھر فیض نہیں ہوگا۔ یہ جس کا دل چاہتا ہے پریکٹس کر کے دیکھ لے، ٹھیک ہے۔ میرے پاس ادھر سے ایک آدمی آیا، انہوں نے بتایا یہ ایسے اس کا مسئلہ ہے، اس کو کیا، اس کو دوائی دی، وہ نہ آیا، اس نے بولا میں بہت خوش ہوں، اور جتنے پیسے لینے لو اس سے بھی اچھی دوائی دو۔ میں نے کہا تیری شادی ہوئی ہے؟ کہتا ہے نہیں۔ میں نے کہا پھر؟ اس نے کہا جی شادی نہیں ہوئی اسی لیے تو میں دوائیاں کھا رہا ہوں۔ میں نے کہا تو اب تو حرام کرتا ہوگا؟ کہتا جی تو اور پیسے کس لیے خرچ رہا ہوں۔ وہ ایک ڈاکٹر صاحب جو میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، پھر ویڈیو میں چلا جائے گا، اس کے بھی رشتے دار ہوں گے، ان کے پاس وہ کام کرتا تھا۔ اب جو میرے پاس لے کر آیا تھا میں نے اس کو کہا یار دوست تمہیں پتہ ہی میری عادت کا، یہ تم نے غلط آدمی کو میری طرف بھیجا، تو چلو ٹھیک کر لیتے ہیں اسے۔ اس نے بولا جناب مجھے پیسے جتنے چاہو، میں پیسے اس سے ڈبل لیے، میں نے اس کو دوائی دے دی کہ جب اتنی اس کے جسم میں ہیٹ کر دی کہ جب تو جائے گا نا ملنے کے لیے ہم بستر کے لیے جاتے ہی ڈسچارج۔ اب پھر رونے لگا، منتیں کرنے لگا، میں کرنا جب تیری شادی ہوگی میرے پاس آئی نا پھر میں تیرا حل کر دوں گا، 1 دن میں تیری شادی کے طے دن ہو جائے تو 2 دن میرے پاس آ جا، 4 دن پہلے آ جا، 8 دن پہلے آ جا، میں پھر آپ کو دوائی دوں گا انشاءاللہ، تجھے یہ ساری شکایتیں تیری ختم ہو جائے گی۔ تب تک جہاں تیری دل کردہ بھاگو دوڑو جو مرضی کر، میں اس کا علاج نہیں آپ کو دوں گا، آپ پیسے دیں نہ دیں میں اس کا علاج نہیں کروں گا آپ کا۔ اب وہ مجبور تھا، پھر وہ برائی اس کی چھوٹ گئی، پھر ان کے کیسے کہ شادی میں ہے آپ کا کوئی بھائی باپ کوئی بتائے مجھے شادی ہے یا ہمیں ڈرامہ ہے، انہوں نے بتایا جی کارڈ بنے ہیں شادی ہے۔ پھر میں اسی 6-7 خوراکیں دے دی، دعا کی، اللہ نے فضل و کرم کر دیا۔ اب اس کے 3-4 بچے ہیں، وہ کہتا ہے جی سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میں پیر صاحب برائی سے بچ گیا ہوں، تو وہ وہاں پہ ڈسپینسر تھا ڈاکٹر صاحب کے پاس، اگلی بات آپ جانتے ہیں کیا کرتا ہوگا۔ یہ تو گیا خوراکی۔ اب آ جائیں گے ہم پوشاکی کی طرف۔ 1 رتی 7-3 کی نسبت سے، یا 7-3 کی نسبت سے کلر تو بنا دو نا، نہیں سمجھ آ رہی ہے آپ کی، کلر ہو جائے گا نا آپ کا۔ تانبا 7 لیں گے تو چاندی 3 لے لیں،
चांदी 7 लेंगे तो तांबा 3 ले लें, इनको चक्कर दें 20-25-30 मिनट का चक्कर। ऐसे देखो मेरी बात सुनो, आप बाज़ार में जाते हैं, ललारी को आप देखते हैं कि दुपट्टे को उसने कलर करना होता है, तो उसके अंदर रंग भी डालता है, बार बार उसकी मैचिंग भी करता है और उसमें डंडा भी घुमाता है। यार वो पागल तो नहीं है, वो पानी के अंदर रंग डाल दिया, वो समझो मिक्स हो गया? नहीं, वो क्यों डंडा हिला रहा है? क्या वजह है? उसका मकसद है कोई ज़रात जो है वो रह ना जाए। पका रहा है, क्यों बार बार पका रहा है? पानी तो निकल गया, गुजर गया, फिर रंग इसके तनियों में चला जाए या कि जहाँ हो जाए। वो जब तक आप कोठाली को पकाएंगे नहीं, इसको उसके ऊपर खीर मत डालें। 25-30 मिनट का चक्कर दें, कोठाली को नीचे रखें, उसको रवे को खोलें, चेक करें, ठंडा होने के बाद देखें कि उसके अंदर कोई डब खड़बे निशान तो नहीं है। अभी सिर्फ आपने चांदी और तांबा मिलाया, इसमें अभी कोई चीज़ नहीं डाली। मैं सिर्फ तांबे और चांदी के मिलाप की बात कर रहा हूँ। ये दोनों को जब जुज़ बजुज़ करेंगे तो इक्सीर काम करेगी। अगर आप इसको जुज़ बजुज़ नहीं करेंगे तो ये ना तो कलर देंगे ना कुछ भी नहीं करेगा। समझ गए मेरी बात को? नुकसान नुकसान असल में सुन लेते हैं बात को, फलाने एक को रत्ती डाली, उसने उसकी तो आंखें थी, उसने देख लिया क्या अब ये इस काबिल हो गया है। रवे को जब देखेंगे ना कोठाली में, तो जैसे कोई चाय उभर रही होती है, इस तरह रवा उभर रहा होता है। तो गौर से देखना, अगर अंदर से बाहर को जा रहा है, ये उसकी निकल निकल के बुलबुले अंदर से बाहर को जा रहे हैं, तो रवा पक रहा है, अभी बिल्कुल कच्चा है, अभी उसका गला पूरा नहीं हुआ, अभी उसका हीट पूरा नहीं हुआ, अभी आप वो यकजां आपस में नहीं हुआ। मैं भट्टी और कोठारी की बात कर रहा हूँ। फिर एक बाहर से अंदर को जर्रे आएंगे चारों तरफ से, ठीक है ना? उबाला जैसे बाहर से अंदर को भाग रहा है, चीज़ें आपको नज़र आएंगी कि ये देखो ये अंदर की साइड आ रहा है। फिर अंदर में एक टिक्का सा बनेगा बड़ा, फिर आस्ता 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 वो कम होता जाएगा। जैसे जैसे रवा यकजां होता जाएगा वो कम होता जाएगा। सेंटर में एक छोटा सा बनेगा, वहाँ पे आग ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती, फिर जल्दी हो जाएगा। नहीं, वहाँ पे आग उतनी रखनी जिससे वो पिघला रहे और ये अमल जारी रहे। वो 20 मिनट ले ले, वो 25 ले ले, वो 30 ले ले। ये बात निगाह आपकी बताएगी, जो मैं कर रहा हूँ जब आप करेंगे आपको समझ आ जाएगी। जब भी कोई दो चीज़ों को मिलाना हो तो उसका मिलाप का ये होता है, जब उसकी जे की जुग आनी शानी बंद हो जाती है या कि अंदर करना नहीं होता। मैं बड़ी जल्दी से बोल रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ टाइम जितना कम हो जाए, फिर भी मुझे बताते बताते टाइम ज़्यादा हो जाता है। अच्छा, अब आपने एक रत्ती एक तोले पे इसको डाल कर देखना है। अगर एक रत्ती से आपका क्लियर हो गया ठीक, नहीं तो एक रत्ती और डाल दें, ठीक है जी। तो इंशाअल्लाह ताला आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। ठीक हो गया जी। यहाँ आपकी एलोवेरा की गंधक इस गंधक को कायम कर रही है, तो गंधक जो है इसको कायम कर रही है। आगे सारा सिलसिला ये चल रहा है, लंबा हो जाएगा। तो मेरे दोस्तों, मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, एक तो ज़कात निकालें, एक अच्छी नीयत करें, ये ख्वाबें छोड़ दें कि हमने जहाज़ खरीदने हैं। नहीं, ये करना है कि हम अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करेंगे और अपना लंगर पानी चलाएँगे और गौसे पाक के नाम की याद में चलाएँगे, ठीक है? और जो हकदार हैं उन तक हम इंशाअल्लाह ताला इसे पहुँचाएँगे। तो दोस्तों, नमाज़ पढ़ें। देखो फ़िक्र से नींद तो आती नहीं है, रात को जब ना आँख खुल जाए 12 बजे के बाद, उठो, वज़ू करो, वज़ू करके 4 नफ़ल पढ़ो, 2-2 रकातें करके, अल्लाह ताला खुश होता है, ठीक है? और या हिय्यू या क़य्यूम, या अल्लाह और या रहमान या रहीम, ये नौशो पाक हाजी साहब का 5 ख़ज़ाने हैं, ये मैंने आपको पेश कर दिए हैं। वला दुरूद पढ़ के लाज़मी पढ़ा करें, एक तस्बीह तो पढ़ा करें सुबह एक शाम। और जब ये तस्बीह करेंगे अव्वल दुरूद पढ़ेंगे तो फिर आप 7 दफ़ा आलम शरीफ ना लाज़मी पढ़े, पूरी आलम शरीफ, ठीक है? क्या होगा कि अल्लाह ताला इस कलाम पाक के वसीले से हमें उन लोगों में कर ला, मुझे उन लोगों में कर ला, ये खालिक के बरकत जिनका तू खुश है, तेरा महबूब क्योंकि जब खुदा आपको खुश हो जाता है, उनको ले लेता है, उनमें आ जाता है, तो फिर तो यकीनन कीमिया क्या सीमिया भी आ जाएगी। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपको आबाद रखे। मैं बड़ा खुश हूँ, मेरे दोस्त बहुत खुश हैं, कुछ बना कर दिखा रहे हैं। अब मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बेटे मेरे के पेपर जो है ना वो 9वीं क्लास में पढ़ता है, डेली टेस्ट होता है, मैं उसको डिस्टर्ब नहीं करता कि इस पर टाइम लगा। वो जो तस्दीकियाँ आ रही हैं वो पारे की, नीले की और नीला पारा, और उसके साथ तीसरा थी गंधक, ठीक है ना? तो जिन पे मैंने कहा था तेल बना कर लोहे का डालना है, उसकी तस्दीकियाँ आ गई हैं।
کچھ دوستوں نے اس کو کلمی شورے کا تیل بنا کے اس میں چٹکیاں دے کر مال نکالا ہے، اور وہ آگے ڈائریکٹ گولڈ کو چرخ دے کر نا 2.5 تولے ہو نا گولڈ، تو اس کے اوپر 1 تو 10 گرام یہ چرخ دینا، تو سیدھا ہو جاتا ہے۔ مطلب 1 رتی بھی 4 رتی اگر آپ ڈالیں گے تو آپ کو رزلٹ سامنے آ جائے گا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اللہ آپ کو خوش رکھے۔ تو ہم یاد رکھنا، جن کے نسخے ہیں ان کو دعائیں دینا، اور میں تو بیچ میں کیا کہتے ہیں کو چوکی دار سمجھ لیں یا پیغام دینے والا سمجھ لیں، قاصد سمجھ لیں، میں تو ایک قاصد ہوں، ٹھیک ہے جی؟ کیونکہ میرے کچھ ذاتی نسخے ہیں جن پہ میں نے مشاہدے کیے ہیں، وہ بھی میں بیچ میں دے رہا ہوں۔ تو یہ سب دوستوں سے ملے ہوئے اور پریکٹیکل کیے ہوئے کر کے پھر آپ کو دیے ہیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، دعا کرنا ہم آپ کے لیے کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کو کامیابی دے۔ تو یہ تسبیح جو میں نے عرض کی ہے لازمی کیا کریں یار، اور جتنا اللہ کے نزدیک ہوں گے اتنا اللہ محبت کرے گا۔ اللہ تو ایسی محبت کرتا ہے، ہم نماز نہ پڑھیں، نیا یاد کریں، پھر بھی ہمیں وہ رزق دیتا ہے۔ تو کیوں نہ ہمیں اس کے بندے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے احکام کو بھی مانیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، اللہ حافظ۔